نعتیہ کلام پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں شاعر اسلام صناخان مصطفیٰ مداح اصحاب رسول بزرگ نعت خوان محترم جناب قیام عبدالغفور صاحب، تشریف لاتے ہیں محترم جناب صوفی عبدالغفور صاحب۔ السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ۔ جنہیں سلام کا جواب دیتے ہو تو اسے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلیٰ آلہ محمد کما صلی اللہ علیہ وسلم وعلیٰ آلہ ابراہیم انکا حمید و مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلیٰ آلہ محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلیٰ آلہ ابراہیم انکا حمید و مجید۔ تھوڑی سی گزارش کری سنا جو چلستان روحی کنو بندے آئے ہیں وہ ہر کھڑا کرے سو سو روحی کنو جڑے بندے 18 کنو 14 کنو 15 کنو اچھا اچھا انہیں کو میں اولادی زبانے میں نظم سنانا چاہتا ہوں پھر دو بلا کے روپ سے بچا لیں۔ آئیو میرا گھر میں حبیب خدا، آئیو میرا گھر میں حبیب خدا، آمنا جو لال میرو پیارو مصطفیٰ، آئیو میرا گھر میں حبیب خدا، آمنا جو لال میرو پیارو مصطفیٰ، آمنا جو لال میرو پیارو مصطفیٰ۔ تو جو آئیو دھر تھوڑی آواز زیادہ دیر تھوڑی میرے بارے کہیں سمجھ آئے سمجھ بڑی آواز تھوڑی سب جو ہوئی کو تو جو آیا گھر میں غم بھول گا، تو جو آیا گھر میں غم بھول گا، دودھ صاحب کے ریڑی کا تھڑ بھول گا، دودھ صاحب کے ریڑی کا تھڑ بھول گا۔ جیگے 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 ہاں
شیر پڑھو اللہ اکبر توحید کی امانت یہ توحید سے کیسے کہہ رہا تھا سبحان اللہ توحید کی امانت سینوں میں ہے سے
سرائچی بھاوے پنجابی جن کلمہ تھے لا الہ الا اللہ محمد سارا بلا پنجابی بلا بیٹا ذرا تو جو پھر سو دائی حلیمہ روچھا دائی ان کا پر سوال دے جواب ہے تو جو پھر سو خوبصورت لگا میں سچی دسنی حلیمہ دائی نیکی تو تیرے بھاگ جاگ گئے سچی دسنی چھوٹا بچہ ہے محمد شیراز الحمدللہ جامعہ عبداللہ بن مسعود خانپور کے سالانہ اجتماع کی آخری نشست شروع ہو چکی ہے کلام اللہ کی تلاوت بھی ہو چکی نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو چکی اب خطابات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے خطیب اسلام واعظ خوش الحان استاذ الخطباء حضرت مولانا قاری محمد نصر اللہ قاسمی صاحب ڈیرہ غازی خان والے سٹیج پہ تشریف فرما ہیں عمر چھوٹی ہے لیکن اللہ نے علم اور تجربہ بڑا عطا فرمایا ہے اس وقت بھی ہزاروں ابھرتے ہوئے نئے خطباء آپ کے شاگرد ہیں اور آپ کے تجربہ خطابت سے وہ مستفید ہوتے ہیں انشاءاللہ چند لمحوں کے بعد حضرت قاسمی صاحب کا خطاب ہوگا ان سے قبل مختصر وقت کے لیے تشریف لاتے ہیں فاضل نوجوان سرزادہ حضرت مولانا محمد معاویہ دین پوری صاحب ہمارے بزرگ تھے خطیب اسلام حضرت علامہ مولانا خالد محمود دین پوری صاحب رحمت اللہ علیہ جو خطیب الناس حضرت مولانا عبد الشکور دین پوری رحمت اللہ علیہ کے بھانجے تھے اور ہو بہو ان کی کاپی تھی جس وقت بیان کرتے تھے تو پتہ نہیں چلتا تھا خالد محمود دین پوری بیان کر رہا ہے یا عبد الشکور دین پوری بیان کر رہا ہے یہ حضرت مولانا خالد محمود دین پوری رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے ہیں عالم دین ہیں مختصر وقت میں یہ بیان کریں گے اس کے بعد استاد الخطباء مولانا محمد رسول اللہ قاسمی صاحب کا بیان ان الحمد والشكر لله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يخشى الله من عباده العلماء
قال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم دمکتا رہے تیرے روزے کا منظر سلامت رہے تیرے روزے کی جانی ہمیں بھی عطا ہو وہ شوق ابوذر ہمیں بھی عطا ہو وہ جذبہ بلالی اے جنن تجھ میں حضور و رسول رہتے ہیں ہم امامہ کے ضرور رہتے ہیں میرے دل کا طواف کر اے جنت میرے دل میں حضور رہتے ہیں حضور آئے تو سند آخری نشو آ گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا سوتے چہروں کا زنگ اترا بجے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا میرے قابل میرے دوستو ساتھیو عزیز میں طالب علم ہوں میں کوئی بڑا خطیب نہیں ہوں پہلی دفعہ یہاں اس بڑے اسٹیج پر یہاں بہت بڑے اللہ والے اس مسند پہ بیٹھے ان کرسیوں پہ بیٹھے دین کی باتیں کی میں کچھ نہیں کر سکتا بس دو باتیں جو اختلافی ہیں ان کو سمجھانے کے لیے میں نے وقت لیا ہے اپنے استاد محترم حضرت مولانا نسیم احمد صدیقی صاحب سے گزارش کی ہے کہ میں اپنی حاضری لگوانا چاہتا ہوں تو انہوں نے شفقت فرماتے ہوئے محبت کرتے ہوئے اجازت عنایت فرمائی تو میں اپنے بات پر آتا ہوں العلماء ورثة الانبیاء کسی نے سوال کیا کہ علماء کیا ہیں تو پھر اس حدیث کو سامنے رکھ کے میں نے جواب دیا العلماء ورثة الانبیاء علماء جو ہیں یہ انبیاء کے وارث ہیں پھر پتہ چلا خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ ایک جگہ لوگوں نے کہا کہ یہ مولوی ایسا بندہ ہے یہ غلط ہے فلاں ہے یہ ہے وہ ہے تقریب کار ہے لیکن جب میں حدیث کو اٹھاتا ہوں اللہ کے نبی فرماتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ یہ قرآن کو پڑھنے والے قرآن کو سکھانے والے تم سب میں سے بہتر ہیں پھر میں جو سوچتا ہوں میری آوازیں بلند ہوتی ہیں میں اپنے سینے کو فخر سے اوپر کرتا ہوں اپنی دستار کو سامنے رکھ کے فخر محسوس کرتا ہوں میرا نبی کہہ رہا ہے کہ یہ قرآن پڑھانے والے یہ قرآن پڑھنے والے سب سے بہتر ہیں آج ہم اپنے آپ کو کمی محسوس نہ کریں فخر سے سر بلند کر کے چلا کریں فخر محسوس کیا کریں آپ آقا عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو پھیلا رہے ہیں آپ خوش قسمت لوگ ہیں سوال اٹھتا ہے یہ مدارس والے یوں ہی ہیں یہ مدارس والے تقریب کار ہیں یہ مولوی ایسے ہیں میں ان سے سوال کرتا ہوں آؤ اگر میرا سفید لباس ہے اگر میرے تن پر کرتا ہے یہ مدارس اور مولوی کی برکت ہے اگر میرے سر پر دستار ہے یہ مدارس اور مولوی کی برکت ہے اگر میرے سر پر ٹوپی ہے یہ مدارس اور مولوی کی برکت ہے اگر میرے گھر کے اندر پردہ ہے یہ مدارس اور مولوی کی برکت ہے اگر میرے گھر کے اندر اسلام ہے یہ مدارس اور مولوی کی برکت ہے اگر میرے مجھے جلوہ طیبہ آتا ہے یہ مدارس اور مولوی کی برکت ہے اگر مجھے نماز آتی ہے یہ مدارس اور مولوی کی برکت ہے اگر مجھے نماز کا طریقہ آتا ہے اگر مجھے حضور کے قرآن آتے ہیں مجھے ان کے سؤال آتے ہیں مکروہ حالات ہیں نماز اور صلات وضو آتی ہے یہ مولوی اور مدارس کی برکت ہے آج ہم کہتے ہیں نا مولوی یہ ہیں مولوی وہ ہیں جب ہم پیدا ہوتے ہیں تو بھاگتے ہیں مولوی صاحب اذان تو کہتے ہو ہاں مولوی صاحب اذان کہتے ہو جب ہمارا مرنا ہے پھر بھی مولوی کے پاس کہتے ہیں آؤ مولانا صاحب اسے غسل دہلا دو آؤ مولانا صاحب بتاؤ کفن کے کتنے ٹکڑے ہوتے ہیں کفن کے کتنے کپڑے بنتے ہیں مرنے کے لیے کتنے کپڑے ہیں اور ان کے لیے کتنے کپڑے ہیں کوئی انجینئر لا کے دکھاؤ میرا فلم چیلنج ہے کوئی ڈاکٹر بتائے کوئی انجینئر بتائے کفن کے کتنے ٹکڑے
عرشوں پہ بیٹھنے والا کبھی یہی تمہاری سچ کے خیرات کی روٹی کھانے والا طالب علم عبداللہ بن مسعود فاضل نوجوان مانتا ہے گا مرمر اتنے ٹھنڈے لگتے ہیں اور اتنے اتنے لگتے ہیں میرے بھائیوں یہ سب سچ مولوی سکھا رہے ہیں ادب مولوی سکھاتا ہے ادب مدرسہ سکھاتا ہے ماں بہن ہیں عزت کرنا مدرسہ سکھاتا ہے والدین ہیں عزت کرنا مدرسہ سکھاتا ہے سب زبان مدرسہ سکھاتا ہے پھر آج ہمیں مدرسہ زندہ رہ رہا ہے مدرسے میں رہنے والے ہمیشہ شرد لگ رہے ہیں میرے بھائیوں آخر میں اتنا کہوں گا ہمیں اپنے بدن سے محبت ہونی چاہیے ہم اپنے بدن سے محبت کرتے ہیں ہم چاہے مولوی ہے چاہے طالب علم ہے چاہے قاری ہے چاہے حافظ ہے چاہے عام پبلک انسان ہے سارے اپنے ملک پاکستان سے محبت کرنے والے ہیں سارے ملک والوں سے کہوں گا اپنی محبت کا ثبوت دے میرے اس نعرے کے ساتھ اپنا جواب دیتے رہے دل دل جان جان پاکستان کا نعرہ لگا دل دل جان جان جو پاکستان سے محبت کرتا ہے پاکستان کا رہائشی ہے وہ پاکستان یہ پولیس بھی ہماری ہے یہ فوج بھی ہماری ہے یہ ہماری سرحدوں کے محافظ ہے یہ ہمارے لیے بنے ہوئے ہیں یہ ہمارے پنڈے ہیں ہم ان کو پہچانے یہ ہماری عزت کرنا سیکھے ہم ان کی عزت کرنا سیکھے یہ ہمارے گھر کے فرد ہے ہم ان کے گھر کے فرد ہے آخر میں بس یہ کیا کہوں علماء بیٹھے ہوئے ہیں بیان یہ کریں گے میں تو اس سے طالب علم تھا حاضری لگوانے آیا تھا اللہ رب العزت جو میری سوچ ہے جو میری فکر ہے اللہ رب العزت یہ سب سے سوچ عطا فرمائے یہ سب سے فکر عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین ماشاءاللہ تشریف لاتے ہیں لنہے ملے سرا خان جناب محمد اسدالدہ صاحب رکن پورس رکن پور کے ہمارے برادر محترم ہیں حافظ مرید احمد صاحب یہ ان کے چھوٹے صاحبزادے ہیں بہت ہی خوبصورت انداز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھتے ہیں سب حضرات توجہ سے سنیں بچے کا تعاون کریں حوصلہ افزائی ہوگی انشاءاللہ اس لائن میں اور بھی ترقی حاصل ہوگی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سارے برادروں کے پاس پڑھو
شاگرد تھے
اور حضرت مسکین پوری رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ مجاز تھے، ولی کامل حضرت مولانا حکیم محمد عبداللہ صاحب مراد پوری، یہ ان کے جانشین ہیں، ان کے فرزند ارجمند ہیں، اور ماشاءاللہ اپنے والد محترم کے تمام تعلقات کو اور ان کی تمام نسبتوں کو برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ مختصر وقت کے لیے تشریف لاتے ہیں حضرت علامہ مولانا محمد ارشد۔ الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء سيدنا ونبينا وشفينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره الدين كله وكفى بالله شهيدا. حضرات محبت کے ساتھ درود شریف پڑھنا، کوئی زبان درود پاک کی برکت اور نعمت سے محروم نہ رہے۔ اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم و صل علی یا رب صل و سلم دائما ابدا ابدا على حبيبك ورسولك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتهم. واجب الاحترام قابل شكر عظيم معزز مكرم علماء کرام مشائخ اعظام اور عالم اسلام کی عظیم دینی درسگاہ جامعہ عبداللہ بن مسعود کے بانی اور محتمم شیخ الاسلام شیخ الحدیث والتفسیر عارف باللہ استاذ العلماء حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمن صاحب درخواستی دامت برکاتہ العالیہ اور سرابہ اخلاص و وفا برادر مکرم استاذ الحدیث حضرت مولانا مفتی نسیم احمد صدیقی مدہ ذیل العالی اور ملک کے دور دراز علاقوں سے آنے والے معزز سامعین حضرات، میں نے آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے ہر نقص اور عیب سے پاک کلام، لا ریب لا شک فی کلام، جس کے بارے میں عزت والے رب نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فی، اس کتاب کے اندر کسی قسم سے کوئی شک و گنجائش نہیں، جس کتاب کے بارے میں عزت والے رب نے فرمایا وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، جس کتاب کے بارے میں عزت والے رب نے فرمایا إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، جس کتاب کے بارے میں شان والے رب نے فرمایا والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل، اس مقدس منفر مطہر کلام میں سے ایک آیت مبارکہ تلاوت کی ہے، جس آیت مبارکہ کے اندر عزت والے رب نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی، اور اسی آیت میں آپ کی رسالت کا واضح ثبوت موجود ہے، اور اس آیت کے اندر اہل ایمان اہل حق کی تسلی کا سامان بھی موجود ہے،
میرے دوستوں اور بزرگوں، حق و باطل کی جو آپ کو ٹکراؤ کی پالیسی موجودہ دور میں نظر آ رہی ہے، یہ اصل سے ابد تک رہے گی۔ میرے اللہ کی منشا اور مرضی مبارک یہ ہے، حق اور باطل دونوں میدان میں آتے ہیں، ان کا ٹکراؤ ہوتا ہے۔ اللہ پاک اس ٹکراؤ میں حق والوں کے درجات بلند فرماتے ہیں اور باطل کو اللہ اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی رسوا فرمائیں گے۔ اللہ پاک نے کافروں کے لیے، منافقوں کے لیے، اسلام دشمن قوتوں طاقتوں کے لیے کفر و الحاد کی تحریک کی قیادت کرنے والوں کے بارے میں فرمایا، قل للذین کفروا ستغلبون وتحشرون الى جہنم۔ یہ آیت ہر زمانے کے لیے اللہ نے نازل فرمائی، اور کافروں ستغلبون، دنیا میں بھی تم مغلوب رہو گے، کبھی غالب نہیں آ سکتے۔ وتحشرون الى جہنم، اللہ کے دین کی دشمنی کرنے والوں، دنیا میں بھی تمہارے اوپر اللہ کی 18,000 قصصی مخلوق لنگر بھیج رہی ہے، تمہارے اوپر مسلسل بارش کی طرح لنگر برستی ہے۔ وتحشرون الى جہنم، آخر اندر اللہ کے دین کے دشمنوں کے لیے جہنم اللہ نے ان کا ٹھکانہ بنایا ہے، اللہ نے ان پر بہشت کی خوشبو بھی حرام کر دی ہے۔ میں اپنے بات کو سمیٹ رہا ہوں، ٹائم میرا ختم ہو رہا ہے، توجہ میری طرف رہے۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، آدم علیہ السلام کو اللہ نے توحید کا، حق کا علم پرچم دے کر دنیا میں بھیجا، اس کے مقابلے میں ابلیس ملعون لعنتی آیا اور آدم علیہ السلام کا مقابلہ کیا۔ اللہ رب العزت نے ابلیس کو فخرج منها فانك رجيم انا لك لنبيرا يوم الدين، آدم علیہ السلام کی عزت رفت کو اللہ نے بلند فرمایا، سرخرو فرمایا، اور شیطان کو اللہ نے رادہ درگاہ بنا کر، ملعون بنا کر اپنے دربار سے بے عزت کر کے نکال دیا۔ نوح علیہ السلام آئے، قوم نوح آئی مقابلے میں، اور قوم نوح غرق ہوئی، نوح کی کشتی کو اللہ نے کنارے لگا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام آئے اور مقابلے میں نمرود آیا، عزت والا رب نمرود سے بڑی طاقت بھی بھیج سکتا تھا، ایک لنگڑے مچھر کو اللہ نے حکم دیا کہ اس کے ناک کے اندر داخل ہوگا، اس کے دماغ کی سرجری کر، آپریشن کر، یہ الو کا پٹھا بڑا بدماش بن چکا ہے، یہ میرے ابراہیم کا مقابلہ کرتا ہے، یہ میدان میں آتا ہے، اس کا علاج کرو۔ ایک لنگڑا مچھر اندر پہنچا اور اس کا علاج تجویز موجود تھے، 250-300 کے قریب اس کی سابینہ کے وزراء اور مشیر تھے اور اس کے نوکر تھے، اس کا ایک بہت بڑا اس ملک کی سلسلت کا فرما روا تھا، اللہ نے اس کو جوتے بنوائے، جوتے کھاتے کھاتے جہنم نصیب ہو گیا۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے، مقابلے میں فرعون آیا، اللہ نے اس کا لکشہ قرآن میں یوں کھینچا، وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ۔ موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آیا، موسیٰ علیہ السلام کے قتل کرنے کے لیے اس نے 70,000 یا 40,000 کے قریب بنو اسرائیل کے معصوم بچوں کو خون کر دیا، قتل نہر کر دیا کہ میں موسیٰ کو مٹا دوں، اللہ نے موسیٰ کو بچا کے دکھایا۔ سب کہہ دو سبحان اللہ، واؤ ہے نا، امی رو رہی ہے کہ چاند جیسا بچہ ابھی فرعون کے فوج اور اس کی فوج کے گھوٹوں کی آوازیں میرے کانوں میں پڑ رہی ہیں، اور وہ گشت کر رہے ہیں، اور وہ خفیہ ایجنسی والے ہیں، ابھی پکڑ کر میرے بچے کو ذبح کر کے دریا نیل کی موجوں کے حوالے کر دیں گے، میں بچے کو کہاں سے دوں گی۔ اللہ فرماتے ہیں، او ہرینا الى ام موسى، ہم نے وہی بھیجی موسیٰ کی ماں کی طرف، اس کا دودھ پینا، اس کو سینے سے لگا، پیار کر، جب تجھے ڈر ہو فرعون کی فوجوں کا، فالقیہ فی الیم، اس کا دریا نیل میں ڈال دے، فلا تخافی ولا تحزنی اور نہ خوف کر نہ غم کر، انا رادوہ الیک لجائلوہ من المرسلین، ہم اس کو تیری گود میں لوٹائیں گے۔ اور بی بی سن لے، یہ کوئی عام بچہ نہیں، اس کو نبوت اور رسالت نبی بھی ہے، رسول بھی ہے۔ فرعون آیا مقابلے میں، عزت والے رب نے دریا کے اندر فرعون کو اور اس کے لاؤ لشکر کو عبرت کا نمونہ بنا کر غرق
کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام کو نجات اور کامیابی عطا فرمائی, اور آخر میں سب سے آخر میں ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن لو, عقیدہ بنا لو, اللہ کی ساری مخلوق میں شان میں افضل ہے, یا سید الجمال و یا سید البشر من وجهت المنیر لقد نقر القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر, اور میرے دوستو واسم من قلم ترکت عینی و اجمل من قلم تلد النساء خلقت مبرم من کل عید کانک قد خلقت کما تشاء, ترجمے کا ٹائم نہیں, اور میرے دوستو اور بزرگو علماء دیوبند کا عقیدہ سن لو, اللہ کی ساری مخلوق میں سے جنات میں سے ملک میں فرشتوں میں انسانوں میں لوح قلم کرسی کعبہ ساری جول جہان جو اللہ نے پیدا فرمایا اس ساری مخلوق کا اللہ نے سردار مقتدا امام رہبر رہنما اور سب سے زیادہ عزت والا محمد رسول اللہ کو بنایا, سب سے زیادہ سبحان اللہ. آخر میں آئے اور رسول اللہ کے آخری نبی ہیں, اور حضور پاک نے خود فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, میں آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں, ہاں ہاں اگر اللہ کسی کو نبی بناتا لو کان بعد نبی لگا رہا عمر, اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو اللہ حضرت عمر کو نبوت کا تاج پہنا دے, لیکن حضرت عمر نبی نہیں بنے کیونکہ نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں, یہ بھی ایمان اور عقیدہ رکھنا ہے. حضور پاک کے بعد جو نبوت کا دعویٰ کرے یا دعوے کرنے والوں کا پیروکار بنے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہے, اس اسلام سے تو ہی تعلق رہے. حضور پاک آئے قریش کے مقابلے میں, آئے بنو قریظہ, آئے بنو نذیر, آئے احزاب والے, آئے ساری دنیا کے کافر کیسے اور کس طرح والے آئے, عزت والے رب نے محمد رسول اللہ کو کامیابی کامرانی عزت عظمت شہرت رفت بلندی عطا فرمائی, اور آج کے دشمنوں پر اللہ نے مٹا دیا, آج بھی حق و باطل کا معاملہ جاری ہے, آج بھی میدان کے اندر حق و باطل ٹکرا رہے ہیں, حق والوں کو اللہ بلند کر رہا ہے, باطل کو اللہ مٹا رہا ہے, آخری مرحلہ ہوگا دجال کا, امام مہدی کا, عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا, یہ ابو بکر کی اولاد بھی آ رہی ہے, ابو جہل کی اولاد بھی آ رہی ہے, ابو بکر کا مشن بھی جاری ہے, ابو جہل کا مشن بھی جاری ہے, وہ اپنا کام کر رہے ہیں, وہ اپنا کام کر رہے ہیں. میری آخری بات سن لو, جب آخری مرحلہ ہوگا یہ دجالی طاقتیں طاغوتی طاقتیں ملیا میں بھی ہو جائیں گی, تباہ و برباد ہو جائیں گی, عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی کامیاب ہوں گے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر آج بھی قیامت کا دن قائم ہو, اللہ ہمیں طاغوتی طاقتوں سے دجالی فتنوں سے محفوظ فرما کر اللہ ہمیں امام مہدی اور عیسیٰ علیہ السلام کا سپاہی بنائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. فاضل جلیل فاضل مدینہ یونیورسٹی حضرت علامہ مولانا محمد ارشد صاحب مراد پوری, اب بلا تاخیر آپ حضرات سے مخاطب ہوں گے. استاد و خطباء خطیب دل پذیر واعظ پرتاثیر حضرت مولانا قاری محمد نصر اللہ قاسمی صاحب ڈیرہ غازی خان کا, الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حمد و صلاۃ کے بعد اس خوبصورت مجدہ فرمین عالمی اجتماع کے انعقاد پر انتظامیہ جامعہ عبداللہ ابن مسعود و اہتمام جامعہ عبداللہ ابن مسعود بالخصوص شیخ الحدیث و تفسیر حضرت اقدس حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمان صاحب اور استاد جی کے تمام معاونین حضرات اور میرے استاد محترم مخلص مشفق استاد الحدیث استاد مولانا محمد نسیم احمد صدیقی صاحب کو اس خوبصورت کامیاب عالمی اجتماع کے انعقاد پر ہدیہ تبریک بھی پیش کرتا ہوں اور خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں. اللہ تعالی ہمارے اکابرین کا سایہ ہمارے سروں پہ تادیر قائم رکھے. مختصر سخت ہے, گھنٹے کی گفتگو صرف 10 منٹ میں کرنی ہے, اس لیے سخاوت کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو بلند بلند کر کے سبحان اللہ سنا دیں. اس وقت جو حالات چل رہے ہیں ان میں 3 چیزیں مسلمانوں پر ضروری ہیں. نمبر 1 ذکر مصطفیٰ, نمبر 2 فکر مصطفیٰ, نمبر 3 عشق مصطفیٰ. ان 3 باتوں پر مسلمان عام کر دے, دکان پہ ہو تو وہاں بھی عام کرے, مکان پہ ہو تو وہاں بھی عام کرے, کاروبار پہ ہو تو وہاں بھی عام کرے. جہاں جہاں مسلمان جس شعبہ زندگی سے وابستہ ہے وہ یہ 3 کام کرے, اپنے محبوب کا ذکر عام کر دے, اپنے محبوب کا فکر عام کر دے, اور اپنے محبوب کا عشق عام کر دے. ذکر مصطفیٰ سے ہماری نسل کا فائدہ ہوگا, فکر مصطفیٰ سے انشاءاللہ اسلام آگے پھیلے گا, اور عشق مصطفیٰ سے انشاءاللہ مقصد زندگی حاصل ہوگا. ذکر مصطفیٰ دیکھنا ہو اگر آپ نے تو دینی مدارس موجود ہیں, فکر مصطفیٰ دیکھنا ہو تو
تبلیغی جماعت موجود ہے، اور اگر عشق مصطفیٰ دیکھنا ہو تو اکابرین علماء دیوبند کی تاریخ موجود ہے۔ ذکر مصطفیٰ، میرے آقا کی ادا کا ذکر، وفا کا ذکر، نگاہ کا ذکر، پیار کا ذکر، صحابہ کا ذکر، ازواج اور اہل بیت کا ذکر، یہ سب کچھ میرے آقا کی سیرت، یہ ذکر مصطفیٰ میں ہے۔ اور فکر مصطفیٰ یخرج العباد من العباد، بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی کی طرف لے آنا، یہ الحمدللہ تبلیغی جماعت کام کر رہی ہے اور علماء بھی اس پر کام کر رہے ہیں۔ اور تیسری چیز ہے عشق مصطفیٰ۔ عشق مصطفیٰ میں آپ کو شعر کی صورت سے سمجھاؤں گا، لیکن تھوڑا سا سخاوت کے ساتھ محبت بتائے، سبحان اللہ سنا دوں۔ فرمایا نماز اچھی، روزہ اچھا، زکات اچھی، حج اچھا، سبحان اللہ، اس طرح کہیں خرچہ ہو جائے۔ نماز اچھی، روزہ خوشا، زکات اچھی، حج اچھا، مگر میں کتاب ہے، مولانا مناظر احسن گیلانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ دنیا میں ہر چیز ختم ہونے کے لیے آئی ہے، ہر چیز دنیا میں ختم ہونے کے لیے آئی ہے، لیکن میرے محبوب اور میرے محبوب کا ذکر ہمیشہ سننے کے لیے آیا ہے۔ انشاءاللہ قیامت تک محبوب کا ذکر بھی رہے گا، محبوب کی ختم نبوت بھی رہے گی، اور محبوب کے تابع دار اسلام اور مسلمان بھی رہیں گے انشاءاللہ۔ حدیث پاک میں آتا ہے، رب العالمین نے اس کائنات کے پیدا کرنے سے 2000 سال پہلے اپنے محبوب کی سیرت کا خود آغاز کیا۔ قرآن پاک بزرگان محترم، میں عرض کر رہا تھا کہ اگر ذکر مصطفیٰ دیکھنا ہو تو بالحمد للہ العظیم مدارس دینیہ موجود ہیں، صبح سے لے کر شام تک اپنے آقا کی سیرت کا دفاع کرنے والے مدارس دینیہ اور مدارس میں بیٹھنے والے میرے اکابرین ہیں، محبوب کی ختم نبوت کا دفاع کرنے والے مدارس دینیہ اور میرے اکابرین ہیں۔ الحمدللہ تحدیث میں نعمت کے طور پر کہتا ہوں،
محاورہ ہے ایک عرب کا الفضل ما شہدت به الاعداء. ارے کمال تو یہ ہے کہ دشمن بھی فضیلت کی گواہی دے, کمال کی گواہی دے. ایک دفعہ دین کی نسبت سے ایک جگہ جانا ہوا, وہاں پر ایک عالم دین بیان فرما رہے تھے. کہنے لگے کہ میرے مدرسے میں ایک بہت بڑا دنیا دار سردار آیا اور اس نے اچھی خاصی رقم مدرسے میں جمع کرائی. میں نے کہا کہ صاحب اتنا رقم ہمارے مدارس میں تو نہیں آیا کرتی, وہ تو 10-20 آتے ہیں یا زیادہ سے زیادہ ہزاروں کی صورت میں آتے ہیں, لیکن آپ لاکھوں لے کر آئے ہیں, کوئی نیا منصوبہ تو نہیں؟ کہنے لگا نہیں مولانا صاحب, آپ اس کو قبول کیجئے, یہ آپ کا احسان ہے, یہ مدرسے کا احسان ہے, یہ مسجد کا احسان ہے, یہ مولوی کا احسان ہے. میں نے کہا صاحب وہ کیسے؟ کہنے لگا جب میں نے دیکھا تاریخ کے اوراق کو, جب میں نے پلٹا تاریخ کے اوراق کو, میں نے وہاں دیکھا ہے اگر مدرسہ بنا تو امام بخاری پیدا ہوا, اگر مدرسہ بنا تو امام مسلم پیدا ہوا, اگر مدرسہ تھا تو امام ترمذی تھے, اگر مدرسہ تھا تو ابو طاہر لہبی تھے, اگر مدرسہ تھا تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی تھے, اگر مدرسہ تھا تو وہاں پر سید عطاء اللہ شاہ بخاری پیدا ہوئے. یہ مدارس کی برکت ہے کہ جنہوں نے صرف و صفا کا طے کر دیا, یہ مدارس کی برکت ہے جنہوں نے عدالت کے نظام کا, جنہوں نے عدالت کے نظام کا مطالبہ کیا ہے. کہنے لگا جب مدرسہ بند ہوا میں نے دیکھا ہے جہاں قال اللہ وقال رسول سنایا جاتا تھا وہاں پر گھوڑے اتار دیے گئے, مدرسہ بند ہوا تو دوپٹہ مار کے سر سے اتار لیا گیا, اگر مدرسہ بند ہوا تو حیا کے دروازے بند ہو گئے, ادب کے دروازے بھی بند ہو گئے, سخاوت کے دروازے بھی بند ہو گئے, شفقت کے دروازے بھی بند ہو گئے. اس لیے میں وہی جملہ دہراتا ہوں جو میرے مرشد شاہ کی حدیث سے بس تفسیر اپنے ہر بیان میں کہتے ہیں کہ مدرسہ کسی مولوی کی جاگیر نہیں, مدرسہ کسی عالم کی جاگیر نہیں, مدرسہ کسی آدمی کی جاگیر نہیں, مدرسہ کسی سردار کی جاگیر نہیں. میرے مرشد شاہ ابو الرحمان برخاستی صاحب کے یہ جملے ہیں کہ مدرسہ محبوب کی قدر نبوت کی نشانی ہے, قیامت تک مدرسہ بھی رہے گا, قیامت تک محبوب کی قدر نبوت بھی رہے گی, محبوب کی قدر نبوت کی نشانی مدرسہ بھی رہے گا, مولوی بھی رہے گا, مدرسہ بھی رہے گا. فانوس بن کے جس کی حفاظت خدا کرے وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے. سید حسین احمد مدنی سب کہہ دیجیے رحمت اللہ تعالی علیہ, فرمایا بے سہارا نہ سمجھے زمانہ ہمیں, دنیا والوں آپ کو ناز عہدے پہ ہے, آپ کو ناز اپنے پیسے پہ ہے, اس بزنی والے کو گنبد حضرات مکین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ناز ہے, جس کو ناز ہے وہی سبحان اللہ سنا دیں. تاریخ آپ اٹھا کر دیکھیں میرے محل محبوب اکثر مارے دعائیں گی لو لہان کیا دعائیں گی, لیکن آگے ایک عجیب ہے توجہ سے سننا تیرے آقا نے قرآن والوں کا دفاع کیسے کیا ہے. قبیلہ ناجد کے کچھ لوگ آئے میرے آقا کے پاس, محبوب اپنے شریف لیجیے ہم نے قرآن کی تعلیم سیکھنا ہے. میرے آقا نے فرمایا دھوکھا تو نہیں کر رہے؟ کہنے لگا نہیں آقا دھوکھا نہیں ہے, آقا نے صحابہ بھیجے 70 نامدار وہ بہرا جن کے قرآن سننے کے لیے اللہ کو فرمایا کرتے تھے محبوب آپ احبار کو کہیے کہ قرآن پڑھے, میں اللہ سننا چاہتا ہوں, میں محمد سننا چاہتا ہوں. میرے آقا نے صدقہ قرآن بھیج دیے میرے مولانا کی جگہ پر, انہوں نے سلمان محبوب کے صحابہ کو شہید کر دیا. میرے صحابہ نے وہاں پر کچھ اشعار کہے, فرمایا بلغوا عنا قومنا کہ ہم نے اپنے رب سے ملاقات کی اور ملاقات میرے مولانا پر کامیاب ہو گئی. جب محبوب کو پتا چلا میرے شہیدوں کو, میرے صحابہ کو, میرے جانساروں کو, میرے میران والوں کو سلمان شہید کر دیا گیا, تو وہ رحمت کا پیغام جو شراب کا رحمت ہے, جو مسلمانوں کے لیے رحمت, جو کافروں کے لیے رحمت ہے. جب پتا چلا کہ قرآن والوں کو ذبح کر دیا گیا, میرے محبوب نے ان کی ہلاکت کی فتوا دی, ان کے لیے قنوت ناظرہ پڑھی, یہ بتا دیا کہ قرآن والے لاوارث نہیں ہیں, قرآن والوں کا محافظ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. انشاءاللہ آج یہ اللہ
زمانہ ہمیں ہمارے آقا مدینے میں موجود ہے. وہ ماہ ہے صحابہ کا, وہ آئے خوب لکھنا ہے, وہ ایک چھوٹی سی لکڑی کو رش کے اود لکھنا ہے, اسے کہنا عبداللہ ابن مسعود میں فصل امن کی کاشت ہوتی ہے, اسے کہنا مدارس میں, اسے کہنا یہاں فصل امن کی کاشت ہوتی ہے, جو مدارس کی مٹی کو بم و بارود لکھنا ہے. الحمدللہ العظیم, الحمدللہ, نہ ہم گرے نہ ہماری توقعات کے مینار گرے, نہ ہم مولوی گرے نہ ہماری توقعات کے مینار گرے, لیکن ہم کو گرانے والے سب لوگ ایک بار نہیں بار بار گرے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے دل ہوا جب سے آقا غلام آپ کا, دل ہوا جب سے آقا غلام آپ کا, میرے لب ہیں اور آقا ہے نام آپ کا. دل ہوا جب سے آقا لگا گا, اور تو کچھ نہیں بات اتنی سی تھی, اور تو کچھ نہیں بات اتنی سی تھی, پڑھ رہا تھا میں شاہ سلام آپ کا. دل ہوا جب سے آقا غلام آپ کا, اور آقا ہے نام آپ کا, اور چاند پیشن حسین دل نشین ماں جب, لیکن آقا صلی اللہ ہرگز نہیں. جس کا کیا ہے سبحان اللہ سنا دے, آقا ہر کے سبحان اللہ سنا دے, صحابت کے ساتھ سبحان اللہ سنا دے. چاند پیشن حسین دل نشین ماں جب, لیکن آقا صلی اللہ ہرگز نہیں. چاند پہ شک تو ہے حسن عتم, لکھ رہا ہوں میں تجھ کو غلام آپ کا. چاند پہ شک تو ہے حسن عتم, لکھ رہا ہوں میں تجھ کو غلام آپ کا. دل ہوا جب سے آقا غلام آپ کا, میرے لب میں اور آقا ہے نام آپ کا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے اقابرین کا سایہ عاطفہ ہمارے سروں پر قادر قائم رکھے, تادم عزیز ساری زندگی دین دین والوں کے ساتھ محبت اور علماء کرام کی قدردانی کی توفیق عطا فرمائے. اب جس کے جی میں آئے وہ پالے سے روشنی, نصر اللہ نے دل جلا کے سلام رکھ دیا. اقول قولی ھذا الحمد للہ رب العالمین. خطیب اسلام, خطیب دل پذیر حضرت مولانا قاری محمد نصر اللہ قاسمی صاحب ڈیرہ غازی خان والے, اس وقت پاکستان کے عظیم ممتاز اور بیناز قاری استاد القرآن شیخ التجوید فضیلت الشیخ
حضرت مولانا حضرت قاری محمد وقاص صاحب دامت برکاتہم العالیہ ڈیرہ غازی خان والے تشریف فرما ہیں. انشاءاللہ اب حضرت قاری صاحب کی تلاوت ہوگی. اپنے مخصوص انداز میں اللہ کے کلام کی تلاوت فرمائیں گے. شعراء اکرام جی ماشاءاللہ کثیر تعداد میں تشریف فرما ہیں. انشاءاللہ ہر خطیب اور قاری کے بعد خوبصورت انداز میں ایک ایک نعت بھی ہوگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی. حضرت قاری صاحب کی تلاوت سے قبل تشریف لاتے ہیں نعتیہ کلام پیش کرنے کے لیے شاعر اسلام حضرت مولانا قاری عتیق الرحمن قمر سے. تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا قاری عتیق الرحمن قمر سے خطیب کراچی. السلام علیکم. سامعین محترم، ماشاءاللہ یہ خوبصورت نظارہ، یہ خوبصورت منظر پتہ نہیں پھر کب دیکھنے کو ملے. اللہ جل شانہ ہمارے شیخین کو سلامت رکھے. کیا محنت فرمائی اور کیا خوبصورت منظر ہے، قائم کیا ہے. آپ دل سے دعا کریں، ہم سب دل سے دعا کریں کہ اللہ کرے یہ منظر ہمیشہ اسی طرح سجتا رہے. بلند آواز سے کہہ دیجیے نا. اب ذرا درمان ماں باپ توجہ فرمائیں گے، ایک دفعہ اللہ کے نام کو بلند کیجیے. نعرہ تکبیر، ایسا نہیں بھائی، بلند آواز سے پیچھے والے میں جواب دیں. نعرہ تکبیر، اجتماع جامعہ عبداللہ بن مشہور حضرت درخواستی، نعرہ تکبیر، درود پاک محبت پر ادب کے ساتھ تمام احباب پڑھیں. کوئی زبان درود سے خالی نہ رہے. بلند آواز سے پورے شہر میں آواز گونجنی چاہیے، اتنا بڑا مجمع ہے. بلند آواز سے اللہ وہ جن بھی بھلا ہوگا قسمت بھی بھلی ہوگی جب سامنے مدینہ
بسم الله الرحمن الرحيم
ربنا الحمد لله الذي وهب لي على الكبر
ربنا في
اللہ علیہ وسلم کے اس کے بعد حضرت
ہمارے حضرت مفتی صاحب نے جو تفسیر لکھی ہے تفسیر فیوض الرحمان، اس کے لکھنے پر میں حضرت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور چند اشعار لکھے وہ بھی ان شاء اللہ آپ کو سنائیں گے. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ثم صل عليه. ہے نظر میں جمال حبیب خدا جس کی تصویر سینے
خداوند درخواستی، شیخ الحدیث حضرت درخواستی، شیخ الحدیث حضرت درخواستی، اللہ را اجتماع جامعہ عبداللہ بن مسعود سب حضرات تشریف رکھیں، سب حضرات تشریف رکھیں، اس مذہب کا مظاہرہ کریں، سارے حضرات بیٹھے ہیں، کوئی بات ہی نہیں ہے، ایک بندے پتی سے روکی تھے سارے اٹھی پڑے، واہ بھائی واہ، ہے نا ایسا لوگ کافلے کا مقابلہ کرے سبحان اللہ، یہ حال ہے کہ جا سونا کلام کے جیدہ پہ اکابرین تشریف فرمائے ہیں، سارے ہزار جی میں کھڑے ہوئے ہیں تھیو، حضرت حکم فرما رہی ہیں سارے ہزار ہیں تھیو، ماشاءاللہ جزاک اللہ، اللہ جزائے خیر نصیب فرمائے، جزاکم اللہ، جزاک اللہ، کوئی گالی کہنی کچھ کہنی ہے، ایک بندے پڑتی دے روک چکے دے سارے اٹھی بیٹھے، سب حضرات تشریف رکھیں، کھڑے ہونے والے حضرات جائیں بھائی، جائیں بھائی، جو اپنے مرشد سے پیار محبت رکھتا ہے بیٹھ جائے، بیٹھ جائے، بیٹھ جائے، جو حیات نبی کا مائل ہے بیٹھ جائے، بیٹھ جائے، بیٹھ جائے، تشریف فرما ہوتی تھی، الحمدللہ قیامت تک دین کا کام جاری رہے گا، اللہ رب العزت اکابرین کی جگہ پر دوسرے علماء کو کھڑا کر کے اپنے دین کو چار چاند لگاتے رہیں گے، ابھی آپ حضرات تفسیر فیوض الرحمان کا تذکرہ سن رہے تھے، شیخ الاسلام حافظ الحدیث والقرآن حضرت مولانا محمد عبداللہ درخواستی رحمت اللہ علیہ نے 80 سال تک قرآن کی تفسیر پڑھائی، پاکستان اور دنیا کے بڑے بڑے علماء اکثر حضرت درخواستی کے بالواسطہ یا بلا واسطہ شاگرد تھے، جنہوں نے بھی حضرت درخواستی کے پاس پڑھا ہے سب یہی کہتے ہیں کہ حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کو اللہ نے علم وحی علم لدنی عطا فرمایا تھا، حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ نے جو پڑھایا تھا وہ کتابوں میں ڈھونڈنے سے ہمیں نہیں ملتا، ان کا الہامی انداز حضرت نے آخر میں خود تفسیر لکھنا شروع فرمائی، اس کا نام تفسیر فیوض الرحمان کی تفسیر القرآن رکھا تھا، لیکن دن رات کی مصروفیات اور مشغولیات، سیاسی آپ کے دورے ہیں صبح شام پڑھانا، اس مصروفیت کی وجہ سے وہ پایہ تکمیل تک نہ پہنچی تھی، دنیا میں حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کی تفسیر کی انتظار کی، اللہ جزائے خیر نصیب فرمائے ہمارے استاد محترم شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمان صاحب درخواستی دامن برکاتہ العالیہ کو گونہ گون مصروفیات کے باوجود، علالت اور تکلیف کے باوجود دن رات ایک کر کے حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کے اس خواب کی تعبیر ہمارے سامنے ظاہر فرمائے، حضرت نے جس تفسیر کو شروع فرمایا تھا الحمدللہ 15 جلدوں میں اس کا مسودہ مکمل فرما لیا ہے،
اس کی پہلے کے اندر آ چکی ہے. سامنے کتب خانہ ہے صاحبزادہ حضرت مولانا محمد احمد درخواستی صاحب کا, اس تفسیر کی پہلی جلد وہاں پہ موجود ہے. ایسی عظیم انداز میں انہوں نے لکھی کہ علماء کے لیے بھی مفید ہے, طلباء کے لیے بھی مفید ہے, اور جو عالم طالب نہیں دینی ذوق رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بھی برابر مفید ہے. سب اللہ سے گزارش ہے کہ ضرور اس تفسیر کو لے کر کے جائیں, عالم انشاءاللہ فائدہ اٹھائیں گے, طالب بھی فائدہ اٹھائیں گے, جو عالم طالب نہیں ہیں ان کے گھر میں ہوگی تفسیر کی وجہ سے اللہ رزق فرمائیں گے, خود پڑھیں گے, بچے پڑھیں گے, اللہ رب العزت علم میں اضافہ فرمائیں گے. سب حضرات یہ تفسیر لے کر کے جانا, اور یہ جو بچہ کہہ رہا تھا کہ میرے ساتھ وعدہ کرو ہم تفسیر یوز اور رحمان کو پھیلائیں گے, تو پھیلانے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ ایک ایک نسخہ ہر آدمی لے, خود پڑھے, اپنے دوستوں کو دے, تعلق والوں کو دے. جس وقت اس انداز سے ہم خریدیں گے تو خود بخود یہ تفسیر پھیل جائے گی انشاءاللہ. سب حضرات لیں گے نا, اللہ جزائے خیر نصیب فرمائے. جامعہ عبداللہ بن مسعود خان پور, اللہ رب العزت نے محبوبیت اور مقبولیت نصیب فرمائی, یہ اجتماع جامعہ کا فیض ہے. الحمدللہ پوری دنیا میں جامعہ عبداللہ بن مسعود کے فارغ اللہ کے دین کی خدمت کر رہے ہیں. جامعہ عبداللہ بن مسعود کے اساتذہ جیسے تعلیم اور تدریس سکھاتے ہیں, ویسے بچوں کو تبلیغ بھی سکھاتے ہیں, انداز تبلیغ بھی سکھاتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے جو ابتدائی درجات میں تعلیم حاصل کرنے والے ہیں, اساتذہ جمعرات کے دن باقاعدہ طور پر ایک بزم کا انعقاد کرتے ہیں اور انہیں مختلف مواد موضوعات پر تقریریں یاد کرا کے خود سنتے ہیں اور انداز تقریر سکھاتے ہیں. اب تین بچے ہیں چھوٹے چھوٹے ننھے بنے, ماشاءاللہ ان کی اساتذہ نے تربیت, ایک کو عربی زبان میں تقریر کرنا سکھایا, دوسرے کو انگلش میں, اور تیسرے کو اردو زبان میں. وقفے وقفے سے انشاءاللہ دو چار منٹ کے لیے وہ بچے بھی آپ حضرات کے سامنے حاضر ہوں گے. پہلے نمبر پر عربی زبان میں تقریر کرنے کے لیے ننھے منھے طالب علم محمد عزیر احمد صاحب تشریف لائیں گے, چند منٹوں میں اپنی بات کو مکمل کریں گے, اور اس کے بعد انشاءاللہ اور عزیز اکابرین کے خطابات ہوں گے. جو اکابرین سٹیج پہ موجود ہیں ان کے نام آپ حضرات نے سنے, جمعیت علماء اسلام کے روح رواں ممتاز مذہبی سکالر حضرت مولانا عبد الرؤف فاروقی صاحب رحمت برکاتہ العالیہ, مرکزی جنرل سیکرٹری جمعیت علماء اسلام پاکستان, جمعیت علماء اسلام کے مرکزی رہنما یادگار اسلام حضرت مولانا عبد الخالق صاحب اسلام آباد والے, ترجمان جمعیت حضرت مولانا بشیر احمد شاہ صاحب شاد صاحب, مرکزی نائب امیر جمعیت علماء اسلام پاکستان فاضل جلیل مجاہد اسلام حضرت مولانا مفتی خالد محمود اظہر صاحب جنرل سیکرٹری جمعیت علماء اسلام صوبہ پنجاب, اور ماشاءاللہ ہماری اس مجلس کی زینت شاعر اسلام ثنا خان مصطفیٰ جن کا تعلق ملک چین سے ہے, ثنا خان مصطفیٰ جناب حافظ عبد الباسط حسانی چینی تشریف لائے ہوئے ہیں, انشاءاللہ وہ آپ کو چینی زبان میں نعت سنائیں گے. سنیں گے آپ؟ کوئی بیٹھا ہے چینی زبان سمجھنے والا؟ اور بابا ہی کو بہت ٹھیک ہے, چین کا پاکستان ہے, جا دیا نیم سے اکثر میں دفن پورا قوم کی چینی ہے اور کچھ تینا لگ سے رہے انشاءاللہ تو آپ اللہ نہیں یہ بات محسوس کرنے کی نہیں, اصل میں یہ تو مسلمان ہیں ان چینیوں کی بات کی جا رہی ہے جو کافر ہیں, یہ تو ہمارے بھائی ہیں ہماری طرح ہیں, بات ان کی نہیں. تو بہرحال اب چند منٹوں کے لیے وہ بچہ تشریف لاتا ہے, آپ حضرات کے سامنے عربی زبان میں تقریر. نحمده ونصلي على رسول الكريم, اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الناس
إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقاطعوا ولا تدابروا ولا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا جمعیت علماء اسلام کے عظیم رہنما
حضرت اقدس حضرت مولانا عبدالرؤوف فاروقی صاحب رحمت برکاتہم العالیہ مرکزی جنرل سیکٹری جمعیت علماء اسلام پاکستان. جمعیت مولانا عبدالرؤوف فاروقی نعرہ تکبیر. الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام على سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلى آله واصحابه نجوم الهدى اما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الاسلام يعلو ولا يعلى عليه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكرموا اصحابي فانهم خياركم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. واجب التكريم علماء الكرام زعماء ملل مشايخ عظام سامعين محترم اور عزيز طلبة. جامعہ عبداللہ بن مسعود کا یہ سالانہ اجتماع ہے. جامعہ عبداللہ بن مسعود پورے ملک کے دینی مدارس کی پیشانی کا جھومر ہے اور یہ اجتماع ہم سب کے حوصلے بڑھانے اور ایمان میں ایک تازگی پیدا کرنے کا ذریعہ ہے. مخدوم العلماء مجاہد ملل حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمن صاحب درخواستی اور ان کا پورا خاندان ہماری عظمت کا نشان ہے. ان کے حکم پر یہاں حاضر ہونا ہم اپنی سعادت سمجھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں نجات کا ایک ذریعہ سمجھتے ہیں. میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید سے سورہ الفتح کی آخری آیات کا ایک حصہ اور سید الکونین والقرنین سید الانبیاء والمرسلین
سید الاولین والآخرین خاتم النبیین والمعصومین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو ارشاد گرامی تلاوت کیے ہیں. انہی کے دائرے میں رہتے ہوئے میں مختصر سے وقت کے لیے آپ کے سامنے کچھ باتیں بیان کرنا چاہوں گا. اور اب یہ لگتا ہے کہ جو کچھ میں کہنا چاہتا ہوں وہ اس بچے کی تقریر کی تشریح ہے. جو کچھ اس نے کہا میں اسے اسی تھوڑا سا اردو میں کھول کر واضح طور پر بیان کرنے کی کوشش کروں گا. یہ بات ہمارے امام اور عقیدے کی ہے, یہ ہمارا دعویٰ ہے. علم اور دلیل کی بنیاد پر پوری دنیا کے مذاہب کے سامنے ہم پوری جرات کے ساتھ اپنی یہ بات پیش کر سکتے ہیں کہ اسلام اللہ تبارک و تعالی کا پسندیدہ آخری اور سچا دین ہے, اور یہ دین پوری دنیا میں غالب ہونے کے لیے آیا ہے. دنیا کی کوئی طاقت نہ اس سے پہلے اسے مغلوب کر سکی ہے نہ آئندہ اسے مغلوب کر سکے. اسلام مذاہب کا فاتح ہے, مسلمان اقوام کے فاتح ہیں, اور ملت اسلامیہ نے تمام مذاہب کو علمی میدان میں ہمیشہ شکست دی ہے. آئندہ بھی تمام مذاہب کے لیے شکست مقدر ہے.